बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं सईद बलोच साहब, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सईद बलोच साहब, केस जो था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, लेकिन उसमें जजेस आपस में उलझते रहे, वकीलों से सवाल करने की बजाय क्रॉस क्वेश्चनिंग होती रही। जस्टिस आयशा, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर वर्सेस चीफ जस्टिस, ये क्या चलता रहा? बहुत शुक्रिया करामत मुगल साहब। देखें, और मैं मुज़ाहिर नकवी साहब का वो फिक्रा बोलना भूल गया जो उन्होंने आज कहा ना जी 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 कि कभी सुना है कि किसी टीम के 3 कप्तान हो। वो जुमला बड़ा मजे का है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक उन्होंने कहा। देखें, चीफ जस्टिस साहब मौजूदा हालात में इस केस की समाअत करते हुए सिर्फ अपने आप को देख रहे हैं कि मेरा टेन्योर कैसे गुजरेगा। हर जज की ना कोशिश होती है कि वो तारीख में किसी तरीके से याद रखा जाए, और काजी साहब अपने आप को याद रखने की कोशिश कर रहे हैं। और मेरे ख्याल में इनकी इस जो आइडियालॉजी है, इसकी इंस्पिरेशन है आसिफ अली जरदारी साहब। आपको याद है कि 2008 में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई थी, तो उसके बाद 2009 में 18वीं तरमीम पर काम शुरू हुआ, और 18वीं तरमीम के जब तैयारी की जा रही थी तो उसमें आसिफ जरदारी साहब बयानात दिया करते थे, मैं वो सदर हूं जिसने अपने इख्तियारात सरेंडर किए। जी बिल्कुल ऐसा। 58(2)B का इख्तियार उस वक्त सदर के पास था, जिसके तहत सदर किसी भी वक्त असम्बली तहलील कर सकता था। आसिफ जरदारी ने वो 58(2)B वाला जो उनका इख्तियार था, वो 18वीं तरमीम के जरिए वो ख़त्म कर दिया, और इस तरह 58(2)B की जो आइनी आर्टिकल था वो उस 18वीं तरमीम के जरिए ख़त्म कर दिया गया आइन के अंदर से। तो मुझे काजी साहब का ये जो इंस्पिरेशन है ना कि मैं अपने इख्तियारात सरेंडर करना के लिए तैयार हूँ, मुझे कोई इशू नहीं है, तो वो मुझे वही चीज़ नज़र आती है जो आसिफ अली जरदारी साहब के वो बात जो वो करते थे। तो ज़ाहिर बात है, हर जज साहब जो हैं वो कहीं ना कहीं किसी न किसी की पॉलिटिकल आइडियालॉजी से मुतासर होते हैं, और शायद काजी साहब पीपल्स पार्टी की और आसिफ जरदारी की उस आइडियालॉजी से काफ़ी मुतासर हैं, और चाहते हैं कि तारीख में वो इस तरह याद रखे जाएँ कि वो बतौर चीफ जस्टिस उन्होंने अपने इख्तियारात सरेंडर कर दिए और चीफ जस्टिस के इख्तियारात को रेगुलेट करने की कोशिश की। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप वाकई अपने इख्तियारात रेगुलेट करना भी चाहते हैं, और होने भी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है कि सम टाइम ये होता है कि अगर एक ऐसा चीफ जस्टिस जो हुकूमत के मुखालिफ सोच रखने वाला या मुखालिफ माइंड सेट का हो, तो वो हुकूमत को मफलूज कर सकता है। साबिक जो थे चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, उसकी मिसाल हमारे सामने है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत को उन्होंने कितना टफ टाइम दिया। चले मान लेते हैं कि पीपल्स पार्टी के दौर में करप्शन हुई या जो कुछ भी हुआ, लेकिन इस तरह इंतजामी अमूर में मदाखलत करना, पीपल्स पार्टी के जो मंसूबे उस वक्त शुरू किए जा रहे थे उनके अंदर रुकावटें डालना, फिर आप देखें कि रिकोडिक वाला उन्होंने फैसला दिया, कार के रेंटल वाला, अब उसके अंदर वो मुकदमात है जिसमें जुर्माने भी हुए, और नुकसान किसी सियासी जमात का नहीं, मुल्क का हो रहा था, वफा रियासत का हो रहा था। तो ये वो चीजें हैं जो हम माजी में भुगत चुके हैं, तो इसके ऊपर इस्लाहात होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। और लेकिन मैं ये कहता हूं कि ये चीजें अगर इत्तफाक राय के साथ हो जाती, हुकूमत और अदलिया मिल के कर लेती, तो इसका ज्यादा फायदा होता कि अदलिया से, अब साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब यही शिकवा करते थे कि अदलिया से इनपुट नहीं ली गई, और इनपुट ना लेने की वजह से वो जो कवानीन बनाए गए हैं उसके अंदर फिर कुछ सुकम रह गए हैं। तो बहरहाल अब वो बन चुके हैं, चीफ जस्टिस साहब अपने इख्तियारात सरेंडर करने को तैयार हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो दीगर जजेस हैं, और खास तौर पर जो मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस साहिबान हैं, जिनमें जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब और जस्टिस आयशा शामिल है, वो अभी भी शायद इस तरह खुले डुले अल्फाज में वो अपने इख्तियारात सरेंडर करने को तैयार नहीं है। वो मुस्तकबिल की उन बातों को भी मद्देनजर रखने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जिस वक्त वो चीफ जस्टिस बनेंगे उस वक्त हालात क्या होंगे, उस वक्त हुकूमत क्या करेगी, क्योंकि अगर एक बार आपने कानून साजी के लिए रास्ता खोल दिया तो फिर कोई भी हुकूमत आगे कोई और उसमें तरमीम कर देगी कि जी 2 सीनियर 3 जज नहीं होंगे, बल्कि तीसरे 5वें 7वें 9वें नंबर के जो जज होंगे वो इसके बनेंगे, तो फिर आप क्या करेंगे। तो इश्यूज हैं हमारे यहाँ। अलमिया ये है कि जब अदालतें फैसले देती हैं ना, तो वो उसके मुस्तकबिल पे पेश आने वाले असरात को भी मद्देनजर नहीं रखती। मिसाल के तौर पे जैसे मैंने आपको इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का वो दिया, मिसाल दी, जो रिकोडिक वाला मामला था, अब उस वक्त उन्होंने दे दिया बड़ा मुल्क की, देखे जी हमने मुल्क के असासे मादनियात हम महफूज बना रहे हैं, लेकिन उसका असर ये निकला कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में आपको $6.5 अरब का जुर्माना पड़ गया।
تو وہ پاکستان جیسا غریب ملک کہاں سے ادا کرتا اگر وہ آپ کو ادا کرنے پڑ جاتے. تو ہمارے اصل میں لوگ جو ججز ہیں یہ سیاسی دباؤ میں آ کر یہ فیصلے دیتے رہے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن ان سیاسی جو مقدمات ہوتے ہیں یا جو سیاسی فیصلے ہوتے ہیں وہ وقتی طور پر تو شاید دیکھیں سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کا دور ہمارے سامنے ہے. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر بہت زیادہ الزامات لگے کہ ان کی حکومت کرپٹ ہے, کرپشن بہت زیادہ کی جا رہی ہے. اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ پیپلز پارٹی کے ایک وزیر تھے عبدالقیوم جتوئی غالباً ان کا نام تھا, اور وہ انہوں نے جاوید چودھری صاحب کے پروگرام میں کہا تھا کہ کرپشن کرنا ہمارا حق ہے. تو اس کے بعد ان کو عہدے سے بھی ہٹا دیا گیا تھا. کرپشن کے سنگین الزامات تھے, لیکن میرے خیال میں اس کے باوجود سپریم کورٹ کا کسی بھی حکومت کے جو انتظامی معاملات ہیں اس کے اندر مداخلت کرنا درست نہیں ہے. جو آئین پاکستان کے اندر جو ایک اختیارات کی تقسیم کا ایک تصور موجود ہے اس کو ہر حال میں برقرار رہنا چاہیے. سیاستدانوں کی کرپشن کے لیے دیگر فورمز موجود ہیں, اس وقت بھی نیب بھی موجود تھا, اینٹی کرپشن بھی تھا, دیگر جو فورم ہیں وہ بھی اس وقت موجود تھے. تو یہ تمام چیزیں اس وقت بھی چلائی جا سکتی تھیں, لیکن ایک حکومت کے انتظامی معاملات میں مداخلت کر کے اس حکومت کو مفلوج کر دینا, یہ یقیناً اس سے نقصان سیاسی طور پر حکومتوں کو تو شاید ہوتا ہوگا, لیکن اس سے زیادہ نقصان ملک کا اور قوم کا ہوتا ہے. اب سپریم کورٹ نے اس وقت جو ریکوڈک کا فیصلہ دیا, کار کے رینٹل کا فیصلہ دیا, وہ شاید اس وقت پیپلز پارٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے تو یقیناً وہ فیصلے دیے گئے ہوں گے, لیکن اس کا نقصان کس کو ہوا؟ اس کا نقصان ہوا آپ کی ریاست کو, آپ کی عوام کو, کیونکہ جب معاملہ عالمی عدالتوں میں گیا تو وہاں پر پاکستان کو ایک کیس میں $6.5 ارب کا جرمانہ ہوا اور دوسرے کیس میں $1.2 ارب کا. تو پاکستان جیسا غریب ملک کیسے وہ تمام چیزیں وہ اتنے بڑے بھاری جرمانے ادا کر سکتا تھا؟ تو پھر پی ٹی آئی کی حکومت نے, ایک سیاسی حکومت تھی, انہوں نے آ کے اس میں مصالحت کی کوشش کرائی, اور اس مصالحت کی وجہ سے کمپنی کے ساتھ ہمارا دوبارہ معاہدہ ہوا اور وہ جرمانے جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے. فل کورٹ کا رسک لیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے چیف جسٹس بنتے ہی, اور ٹی وی پر براڈ کاسٹ بھی ہوئی. کیا وہ جو نتائج حاصل کرنا چاہتے تھے وہ انہیں ملے, یا الٹا کورٹ کے اندر جو پروسیڈنگز ہیں اس سے لوگوں میں بددلی پیدا ہوئی؟ دیکھیں, یہ بات تو بڑی واضح ہے کہ سپریم کورٹ کی اس لائیو ٹرانسمیشن سے یقیناً مختلف ججز کے بارے میں عوام کی پرسیپشن بلڈنگ ضرور ہوئی ہے. مثال کے طور پہ آپ اگر مین سٹریم میڈیا کے اوپر تو اس پر شاید بہت زیادہ بات نہیں کی جا رہی, لیکن اگر آپ سوشل میڈیا پر جائیں تو جسٹس منیب اختر, جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کی بہت زیادہ تعریف ہو رہی ہے کہ وہ بڑی تیاری کے ساتھ آتے ہیں. دوسری جانب موجودہ چیف جسٹس صاحب اور ان کے جو ہم خیال گروپ ہے ان کے ججز کے بارے میں لوگ تنقیدی رائے دیتے ہیں کہ وہ اس طریقے سے تیاری کر کے نہیں آتے, اور نہ ہی وہ اس طرح سے سوال کرتے ہیں جس طریقے سے جسٹس منیب کر رہے ہیں. تو اس کی ایک وجہ جو مجھے نظر آتی ہے وہ شاید یہ ہے کہ چیف جسٹس اور ان کا جو ہم خیال گروپ ہے وہ اس بات پر وہ شاید متفق ہے کہ ہمارے پاس اکثریت موجود ہے, اور اس اکثریت کی بنیاد پر ہم اس قانون کو درست یا غلط قرار دے سکتے ہیں آئینی طور پر. تو وہ شاید ان کا ایک مائنڈ بنا ہوا ہے کہ قانونی نکات جو بھی ہوں, جیسے بھی ہوں, جیسے کہ چیف جسٹس کہتے ہیں جی میں اپنے اختیارات سرنڈر کرنے کو تیار ہوں, میں اختیارات سرنڈر کرنے کو تیار ہوں, تو وہ اپنے چونکہ اختیارات سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہیں, کسی بھی صورت تیار ہیں. اور آج تو انہوں نے حد ہی کر دی, مطلب کہ وہ کہتے ہیں جی کہ ٹھیک ہے مداخلت ہوئی ہے لیکن یہ اچھی نیت کے ساتھ اچھی مداخلت ہے. تو وہ جو گڈ طالبان بیڈ طالبان والا ایک ایلیمنٹ ہوا کرتا تھا وہ اب ہماری گڈ مداخلت اور بیڈ مداخلت میں بھی داخل ہو گیا ہے, اور اس کی وجہ سے اب آپ صرف اس وجہ سے اگر یہ راستہ کھول رہے ہیں کہ یہ چیف جسٹس موجودہ چیف جسٹس کو یہ قانون سازی اچھی لگتی ہے اور مستقبل کے جو چیف جسٹس صاحبان ہوں گے ان کی رائے کو مد نظر نہیں رکھا جائے گا, اس کے اوپر غور نہیں کیا جائے گا, تو یقیناً پھر آنے والوں کے لیے اس میں مشکلات ہوں گی. سپریم کورٹ رولز میں ترمیم ہونی چاہیے, چیف جسٹس کے اختیارات ریگولیٹ ہونے چاہیے, فرد واحد کے پاس یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے. سابق چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ کی جانب سے بھی یہ کوشش ضرور کی گئی تھی کہ سپریم کورٹ اور چیف جسٹس کے اختیارات کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش کی جائے, کیونکہ سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کے دور میں انہوں نے تقریباً 44 کے قریب از خود نوٹس لیے تھے, جس میں بڑے عجیب و غریب قسم کے جو نوٹس تھے وہ بھی ہم نے دیکھے.
پھر سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے بارے میں تو یہ بھی مشہور تھا کہ وہ جو کل فیصلہ متوقع سبزیوں کے ریٹس کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی نوٹس لیتے رہے تھے. جی بالکل فیصلہ کل متوقع اس وجہ سے بھی ہے کہ اب اس کیس میں جتنے بھی فریقین ہیں وہ سیاسی جماعتیں ہوں یا درخواست گزار ہوں, ان میں سے ایک بھاری اکثریت جو ہے وکلا کی ان کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں. کل اٹارنی جنرل صبح دلائل دیں گے. ان کی جانب سے عدالت کو کہا گیا کہ وہ 1 گھنٹے میں اپنے دلائل مکمل کر لیں گے, لیکن چونکہ سوال و جواب کا سلسلہ بھی چلے گا اور اٹارنی جنرل کے دلائل سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہوں گے تو اس میں پھر سوال و جواب بھی زیادہ ہوں گے. ممکن ہے کہ وہ 1 گھنٹے کے دلائل 3-4 گھنٹے پر چلے جائیں, لیکن اٹارنی جنرل کے دلائل کے بعد جو دیگر فریقین کے یا 2-3 درخواست گزار کے وکلا رہ بھی گئے تو میرے خیال میں وہ آدھے گھنٹے یا 1 گھنٹے کے اندر اندر وہ تمام چیزیں اس میں وہ کور ہو جائیں گی, جس کے بعد ممکنہ طور پر جواب الجواب آئے گا اور اس میں ہر فریق کو اگر 10-10 منٹ بھی ملیں تو میرے خیال میں کل شام عصر کے وقت تک, جس طرح آج کیس کی سماعت ختم ہوئی ہے اسی وقت تک شاید اس کیس کا فیصلہ محفوظ ہو جائے اور پھر اگلے چند گھنٹوں میں اس کا مختصر فیصلہ جاری بھی کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ سعید بلوچ صاحب آپ کے تجزیے کا. کمنٹس میں آپ نے ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.